बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी टीचर सैयदा सिद्रा इस्लामियत लाज़मी के लिए। तो बच्चों, आज जो हम टॉपिक शुरू करेंगे उसका उन्वान है अरकाने इस्लाम। आज हम उस चैप्टर को रीड आउट करेंगे और समझेंगे। चलिए बोर्ड की तरफ चलते हैं और आज के इस चैप्टर का आगाज़ करते हैं। हाँ जी, तो बच्चों जैसे कि मैंने आपको बताया कि आज हम चैप्टर पढ़ेंगे अरकाने इस्लाम, जिसको हम रीड आउट करेंगे और समझेंगे। तो मैं आप सब बच्चों से रिक्वेस्ट करूंगी कि अपनी टेक्स्ट बुक ओपन कर लें और अपनी लेड पेंसिल्स हाथ में ले लें, ताकि अगर हमें दौरान रीडिंग कोई भी लफ्ज़ मुश्किल लगे तो हम उसका मतलब समझ सकें। हाँ जी, तो बच्चों हमारा टॉपिक है अरकाने इस्लाम। दीने इस्लाम के मायनी अताअत और फर्माबरदारी के हैं। अरकान रुकन की जमा है, जिसके मायनी है सतून। जिस तरह कोई भी इमारत सतून के बगैर खड़ी नहीं रह सकती, इसी तरह हमारा दीने इस्लाम भी एक इमारत की मानंद है, जो सतून के बगैर कायम नहीं रह सकता। यानी सतून मायनी पिलर्स। जिस तरह एक बिल्डिंग पिलर्स के ऊपर खड़ी होती है और अगर पिलर्स नहीं होंगे, सहारा नहीं होगा, तो वो बिल्डिंग गिर जाएगी। वैसे ही हमारे दीन इस्लाम के कितने सतून हैं, मींस 5 पिलर्स, वो हैं जी 5। हमारे दीन इस्लाम के 5 सतून या अरकान हैं। सबसे पहले आता है जी कलमाए तैयबा। इस्लाम का सबसे पहला और अहम रुकन कलमाए तैयबा यानी ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है, जिसका तर्जुमा है जी कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। यही कलमा हमारे ईमान की बुनियाद है, यानी अल्लाह ताला के सिवा किसी की इबादत ना की जाए और इस बात का यकीन किया जाए कि अल्लाह ताला एक है, उसका कोई शरीक नहीं, वो हमेशा से है और हमेशा रहेगा। और इस बात को तस्लीम किया जाए कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी रसूल हैं और उनके बाद कोई रसूल या नबी नहीं आएगा। फिर है जी बच्चों नमाज। इस्लाम का दूसरा अहम रुकन नमाज है। नमाज हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। नमाज अल्लाह ताला की इबादत का बेहतरीन तरीका है। नमाज में हम अल्लाह ताला की हम्दो सना और उसकी नेमतों का शुक्र अदा करते हैं। दिन रात में 5 नमाजें फ़र्ज़ की गई हैं, जिनके नाम हैं फजर, ज़ोहर, असर और मगरिब और इशा। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में तकरीबन 700 मरतबा नमाज कायम करने का हुक्म दिया है। कुरान मजीद में इरशाद है, मेरे इन बंदों से कहो जो ईमान लाए वो नमाज कायम करें। नमाज की अहमियत का अंदाज़ा हम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान से लगा सकते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज दीन का सतून है, यानी नमाज के बगैर इस्लाम की इमारत कायम नहीं रह सकती। हम अल्लाह ताला की वहदानियत पे तो यकीन रखते हैं। हम ये मानते हैं कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही हमारे आखिरी नबी हैं, लेकिन इसके साथ साथ नमाज दीन का सतून ऐसे है कि जब तक हम अल्लाह ताला के आगे सजदा रेज़ नहीं होंगे, उसकी हम्दो सना नहीं करेंगे, उसकी नेमतों का शुक्र अदा नहीं करेंगे, तो फिर हम एक अच्छे मुसलमान हो ही नहीं सकते। फिर है जी रोज़ा। अरबी ज़बान में रोज़े के लिए सौम का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, जिसके मायनी है किसी काम से रुकना। रोज़ा एक ऐसी इबादत है जो अल्लाह ताला ने रमज़ान के महीने में ईमान वालों पर फ़र्ज़ की है। अल्लाह ताला की रज़ा के लिए सवाब की नीयत से सुबह सादिक से लेकर सूरज ग़रूब होने तक खाने पीने और बुरे कामों से बचे रहना रोज़ा है। ये इस्लाम का तीसरा रुकन है।
روزے کی اہمیت بیان کی ہے اللہ تعالیٰ نے۔ تو بچوں آپ نے دیکھا کہ روزہ کس کو کہتے ہیں؟ عربی زبان میں روزہ کہتے ہیں صوم کو، جس میں ہم صبح صادق سے لے کر سورج غروب ہونے تک کھانے پینے اور برے کاموں سے بچے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اے ایمان والو، تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے تاکہ تم پرہیزگار بن سکو۔ یعنی روزہ نہ صرف انسانوں کو گناہوں سے محفوظ رکھتا ہے بلکہ اس کو نیک اور پرہیزگار بھی بناتا ہے۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی روزوں کو برائیوں سے بچنے کے لیے ڈھال کہا ہے۔ پھر ہے جی زکوٰۃ۔ زکوٰۃ کا مطلب ہے پاک کرنا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں نماز کے حکم کے ساتھ ساتھ زکوٰۃ عطا کرنے کا بھی حکم دیا ہے۔ زکوٰۃ ان مسلمانوں پر فرض ہے جن کے پاس ایک خاص مقدار میں سونا، چاندی، روپیہ یا سامان تجارت موجود ہو اور اس کو مال جمع کیے ہوئے پورا 1 سال گزر چکا ہو۔ زکوٰۃ دینے کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ غریب اور ضرورت مند مسلمانوں کی مدد ہو جاتی ہے اور انہیں بھی اپنے معاشی مسائل حل کرنے میں آسانی ہوتی ہے۔ یعنی اگر تو آپ کے پاس سونا، روپیہ، پیسہ، چاندی، سامان تجارت 1 سال سے زیادہ جمع ہے تو آپ پر زکوٰۃ فرض ہے، اور زکوٰۃ ہمیشہ ان لوگوں کو دینی چاہیے جو مستحق ہوتے ہیں، جو ضرورت مند ہوتے ہیں۔ زکوٰۃ دینے والے کو یہ فائدہ ہوتا ہے کہ مال زکوٰۃ دینے سے پاک ہو جاتا ہے۔ جب ہم زکوٰۃ نکالتے ہیں تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ اس سے یہ ہوتا ہے کہ ہمارا جو مال ہے جب اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ ہوگا، اللہ تعالیٰ کی راہ میں جائے گا تو وہ پاک صاف ہو جائے گا، مال میں برکت پیدا ہوتی ہے اور اس میں اضافہ ہوتا ہے۔ تو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم مستحق لوگوں کی مدد کریں گے، اپنا مال نکالیں گے تو یہ تو میرا مال کم ہوتا جائے گا، ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ جب آپ اللہ تعالیٰ کی راہ میں مال خرچ کرتے ہیں تو اس میں برکت پیدا ہوتی ہے اور اس میں اضافہ ہوتا ہے۔ ایسے لوگ جو اس لیے زکوٰۃ ادا نہیں کرتے کہ زکوٰۃ دینے سے ان کا مال کم ہو جائے گا، تو ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ مال ان کے لیے سخت تباہی کا باعث بنے گا۔ تو مال جمع مت کرتے رہیں، اس مال میں سے اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ بھی کریں، ان لوگوں کو دیں جو مستحق ہیں، جو ضرورت مند ہیں۔ پھر ہے جی حج۔ حج کے لغوی معنی ہے زیارت کا ارادہ کرنا۔ اسے حج اس لیے کہا گیا ہے کہ اس میں انسان بیت اللہ کی زیارت کا ارادہ کرتا ہے۔ حج اسلام کا 5واں رکن ہے۔ حج ان مسلمانوں پر فرض ہے جن کے پاس اتنا مال و دولت ہو کہ وہ حج کے اخراجات برداشت کر سکیں اور صحت مند اور تندرست ہوں۔ تو حج اللہ تعالیٰ نے ہر اس شخص پہ، ہر اس مسلمان پہ فرض کی ہے جو حج کا خرچہ برداشت کر سکتا ہے، جو اتنا مال کماتا ہو کہ وہ سال میں 1 دفعہ حج کر سکے، جو صحت مند ہو، جو تندرست ہو۔ حج ہر مسلمان پر زندگی میں 1 بار فرض کیا گیا ہے، یعنی حج آپ زندگی میں 1 بار کر سکتے ہیں اگر آپ حج کا خرچہ برداشت کر سکتے ہیں۔ حج میں خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہیں، حجرہ اسود کو بوسہ دیتے ہیں، صفا اور مروہ کے درمیان سعی کرتے ہیں، یعنی تیز تیز دوڑتے ہیں، عرفات، مزدلفہ اور منی میں عبادت کرتے ہیں اور قربانی دیتے ہیں۔ اس طرح یہ پورا سفر عبادت ہے۔ حج کرنے سے انسان کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، جیسا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک حج گناہوں کو اس طرح دھو ڈالتا ہے جیسے پانی میل کچیل کو دھو ڈالتا ہے۔ تو بچوں، ہم نے آج پڑھے ارکان اسلام۔ میں امید کرتی ہوں کہ اب سب بچوں کو پتا ہوگا کہ دین اسلام کے کتنے ارکان ہیں، پلرز آف اسلام کتنے ہیں۔ وہ ہیں جی 5، کلمہ طیبہ، نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج۔ تو بچوں اس چیپٹر کو دوبارہ ریڈ کریے گا، اچھے سے پڑھیے گا۔ اب ہم ملیں گے اپنی اگلے لیکچر میں، تب تک اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔